आपको इस चैनल पर अगर आपको किसी भी मसले की परेशानी है, आपका कुछ भी मसला है, आप हमारे चैनल पर जाएंगे, अपने मर्जी के मुताबिक अपनी पसंद की वीडियो एक उठाएंगे, देखेंगे, आपको अपनी परेशानी के हल पर वजीफे मिल जाएंगे इंशाल्लाह। दोस्तों, आज की इस वीडियो में यूं ही हम आपको रिज़्क़ में बरकत का वजीफा बताने वाले हैं। रिज़्क़ यानी कि रोज़ी, जिसे कहें तो मालो दौलत या फिर कहें तो पैसा, इस चीज़ में काफ़ी बरकत का वजीफा बताएंगे। ये वजीफा अगर आप रात को तस्बीह के दानों पर गिनकर सो जाते हैं, पढ़कर सो जाते हैं, या फिर उंगलियों पर गिनकर ये सो जाते हैं, इंशाअल्लाह ज़वजल कहें तो सुबह तक आपके पास पैसों का भंडार लग जाएगा। अब इसका ये मतलब नहीं कि आपके सराहने आपको पैसे मिलेंगे, मतलब ये कि आपके रिज़्क़ में ऐसे बरकत होगी कि दिन दुगनी और रात चौगनी आप देखेंगे कि पैसों में इजाफा होता जाएगा, यानी कि आपके वेल्थ में, यानी कि जो है दौलत में ऐसे इजाफा होगा कि इंशाअल्लाह ज़वजल दुनिया आपसे हसद करने लगेगी और आप छिपाने लगेंगे। बस आप मेरी बातों को समझिए और वीडियो पूरा देखिए। आपको अल्लाह ज़वजल के सिर्फ एक नाम का वजीफ़ा हम आपको बता रहे हैं, और उससे भी ख़ास बात है कि आपको ये वजीफ़ा सिर्फ और सिर्फ एक रात में पढ़ना है। जी हाँ दोस्तों, सिर्फ एक रात पढ़कर सो जाएंगे। उसके बाद आपको किसी दूसरे तीसरे दिन या महीने तक या 40 दिन 41 दिन आपको वजीफ़ा पढ़ने की ज़रूरत नहीं। जैसा कि हमने कहा, सिर्फ एक रात, उस दिन आप ये वजीफ़ा कर लीजिए। इस रात में चाहें तो आज रात ही आप ये वजीफ़ा कर लीजिए इंशाअल्लाह ज़वजल। इसके बाद आप इसकी फजीलतें देखेंगे। जैसे कि हमने बताया अल्लाह ज़वजल कि एक नाम का वजीफ़ा है, तो ये नाम क्या है, कैसे पढ़ना है, कितनी बार पढ़ना है, ये तो हम आपको बताएंगे ही। फजीलतों के बारे में थोड़े अच्छे से बताएं। अगर आपके घर में बरकत नहीं, मसलन खाने में बरकत नहीं होती, खाने बनते हैं लेकिन उसमें बरकत नहीं मिलती, घर के अफराद कमाते हैं, शौहर कमाते हैं या फिर भाई कमाते हैं, बाप कमाते हैं, लेकिन जो है फिर भी घर में तंगी पड़ी रहती है, घर में जो होता है ना सुकून नहीं मिलता, ऐसा अंदर से लगता है कि मेरे घर में बरकत नहीं है, या फिर जो है मेरे घर में दौलत की बरकत नहीं है, ज़्यादा निअमतें नहीं हैं। इस मसले का भी हल है ये वजीफ़ा। या फिर जो है आपके घर में कमाने वाले अफराद नहीं हैं, या कमाने वाले लोगों की कमी है, या फिर जो है कोई अच्छी सी सैलरी नहीं मिलती, अच्छा सा कारोबार नहीं है, और जो है घर में पैसों को लेकर हमेशा परेशानी रहती है, कभी बीमारी में दवा को लेकर, खाने पीने को लेकर, और जो है बाकी दीगर खर्चों को लेकर हमेशा सर पे जो होता है ना टेंशन चढ़ा रहता है। आप कर्जे में भी अगर डूबे हुए हैं, ज़्यादा से ज़्यादा कर्जा है, समंदर के बराबर भी अगर कर्जा है, इंशाअल्लाह ज़वजल इस एक वजीफ़े को पूरे दिल से अगर आप पढ़ कर लेते हैं, यानी कि पढ़ कर सो जाते हैं, इंशाअल्लाह ज़वजल कसम है उस ज़ात की, कसम है उस रब की, इंशाअल्लाह ज़वजल आप खुद देखेंगे कि आपके मसले दिन नहीं गुजरेंगे कि हल हो जाएंगे। आपको ये वजीफ़ा पढ़ना इंशाअल्लाह ज़वजल ऐसे बरकत होगी कि आप हैरान रह जाएंगे। तो हो सकता है कि आप परेशान भी हो जाएं दौलत को लेकर, इतनी बरकतें होंगी। कर्जे से दिन नहीं गुजरेंगे कि आप निकल जाएंगे, चाहे एक कर्जा हुआ हो या एक पे एक यानी 1000 कर्जे हो गए हो, तो इंशाअल्लाह ज़वजल ये सारी परेशानियां आपकी दूर हो जाएंगी। दौलत की परेशानियां दूर करने वाला अल्लाह है, आपके रिज़्क़ में इजाफा करने वाला, बरकत करने वाला अल्लाह है। इंशाअल्लाह ज़वजल आपने इस वजीफ़े को पढ़ लिया, अल्लाह ने चाहा तो आपकी तमाम जो है कर्ज़े जल्द से जल्द चुका दिए जाएंगे, अदा हो जाएंगे। आपके घर में ऐसी बरकतें होंगी कि इंशाअल्लाह ज़वजल आप सजदाए शुक्र में गिर जाएंगे। बस आप इस वजीफ़े को पढ़ लीजिए, क्योंकि तमाम परेशानियों का दूर करने वाला अल्लाह है, रोज़ी में रिज़्क़ में बरकत देने वाला अल्लाह है। हमारा काम था आप तक ये वजीफ़ा बताना, इसलिए हम बता रहे हैं। अल्लाह ज़वजल का वो नाम है अर्रहीमु, अर्रहीमु। तो आपको पढ़ना है या रहीमु, या रहीमु, या रहीमु, या रहीमु, ऐसे ऐसे आपको पढ़ना है। कितनी बार पढ़ना है ये सुन लीजिए। आपको पढ़ना है इसे 300 बार, यानी कि 300 बार, 300 टाइम्स, ठीक है, 300 बार 300 टाइम्स आपको या रहीमु, या रहीमु, या रहीमु पढ़ना है। ये आप तस्बीह देख रहे हैं, चाहें तो ऐसे तस्बीह पर भी पढ़ सकते हैं। गिन लें कि आप 300 बार पढ़ लेते हैं कि नहीं, 300 बार पढ़ लीजिए।
ورنہ آپ انگلیوں پر بھی پڑھ سکتے ہیں یا کسی کاپی پر، نوٹ بک پر یا کسی ڈائری پر پین وغیرہ سے نوٹ کرتے جا سکتے ہیں کہ میں نے اتنی بار پڑھ لیا، اتنی بار پڑھ لیا، اتنی بار پڑھ لیا. یا پھر جو آج کل جو ہے وہ کاؤنٹنگ مشین آتی ہیں، آپ اس پہ جتنی بار پڑھتے جائیں گے، پریس کرتے جائیں گے، آپ کا وہ کاؤنٹ ہوتا جائے گا. تو اس طریقے سے بھی آپ پڑھ سکتی ہیں. یا اگر آپ اکثر وظیفے پڑھتے ہیں تو آپ آسانی سے گن لیں گے، چاہیں تو انگلیوں پر بھی گن لیں گے، ذہن میں بھی گن لیں گے. تو اس طریقے سے آپ یہ وظیفہ پڑھیے. پڑھنا ہے آپ کو یا رحیمو 300 بار. کیسے پڑھنا ہے؟ سب سے پہلے آپ کو رات میں سونے سے پہلے باوضو ہو جانا ہے، ٹھیک ہے؟ سب سے ضروری بات یاد رکھیے کہ اس دن آپ ایک وقت کی بھی نماز قضا نہ کیجیے جس رات سونے سے پہلے آپ یہ وظیفہ پڑھ رہے ہیں. نماز تو سال بھر، سالوں سال، پوری زندگی بھر آپ پابندی سے پڑھیے، کیونکہ نماز مسلمانوں پر فرض ہے، ٹھیک ہے؟ اللہ عز و جل کی سب سے افضل عبادت ہے. اور اگر آپ نہیں پڑھتے ہیں تو اس دن کم از کم ضرور پڑھیے، کیونکہ اگر آپ یہ وظیفہ کرتے ہیں جس رات اور نماز نہیں پڑھتے ہیں، یہ ایک بہت بڑی شرط ہے. اس دن نماز نہیں پڑھتے ہیں تو آپ کا یہ وظیفہ کام نہ کرے گا. اور رات میں سونے سے پہلے بھی عشاء کی نماز پڑھ لیجئے. عشاء سے پہلے نہ سوئیے اور عشاء کی نماز قضا کر کر بھی نہ سوئیے. اور یہ بھی بات خیال رہے کہ اگر آپ عورت ہیں تو آپ گھر میں عشاء کی نماز پڑھیے، اور اگر آپ مرد ہیں تو عشاء کی نماز با جماعت پڑھیے، یعنی کہ مسجد میں پڑھیے. اس کے بعد آپ یہ وظیفہ پڑھ کر سوئیے، ٹھیک ہے؟ آپ کو سب سے پہلے باوضو ہو جانا ہے، یعنی کہ وضو کر لینا ہے، ٹھیک ہے؟ وضو کیوں کرنا ہے؟ کیونکہ آپ کو یہ وظیفہ پاکی کی حالت میں پڑھنا ہے، ناپاکی کی حالت میں بالکل نہیں پڑھنا. جس دن آپ پاک ہو اس رات ہی وظیفہ پڑھ کر سوئیے. وظیفہ آپ کسی کے سامنے پڑھ سکتے ہیں، لیکن آپ کسی کو بتائیے گا نہیں کہ میں کیا پڑھ رہا ہوں، کہ میں کیا پڑھ رہی ہوں، ٹھیک ہے؟ آپ وظیفہ پڑھنے والے ہیں، اس کے بارے میں بھی کسی سے ذکر نہ کیجیے گا کہ میں یہ وظیفہ اس نیت سے پڑھنے والا ہوں. حالانکہ آپ وظیفہ پڑھیں گے، آپ کے گھر کے لوگ جان جائیں گے کہ آپ کوئی وظیفہ پڑھ رہے ہیں، لیکن آپ کو خیال رکھنا ہے کہ آپ یہ نہ بتائیں کہ آپ وظیفے میں کیا پڑھ رہے ہیں اور کس مقصد کے لیے وظیفہ پڑھ رہے ہیں. آپ دولت میں، روزی میں برکت کے لیے وظیفہ پڑھ رہے ہیں، گھر کی پریشانیوں کے لیے، تو لیکن کسی سے بتائیں نہ. اگر آپ چاہتے ہیں آپ کے گھر میں واقعی برکت آئے اور واقعی جو ہے دولت میں اضافہ آئے اور جو ہے روزی رزق کا، پیسوں کا ڈھیر لگے اور اللہ عز و جل آپ پہ رزق کی بارش کرے، تو میری باتوں کو دھیان سے سنیے، ساری شرطیں سمجھیے. نماز پڑھیے، پاک صاف ہو جائیے اور کسی سے اس وظیفے کے بارے میں پوری طرح سے نہ بتائیے. اور پھر آپ کو کرنا یہ ہے کہ بستر پر وظیفہ پڑھیے. بستر سے مراد ضروری نہیں کہ آپ کسی عالیشان بیڈ پر پڑھیے. آپ جس بستر پر سوئیں، بستر کو ریڈی کر لیجئے اور پھر بستر پر جا کر وضو وغیرہ بنا کر، آپ کا پہلے سے اگر وضو ہو، نماز کا وضو ہو یا تلاوت کے لیے یا جس بھی عبادت کے لیے جس مقصد سے آپ نے بنایا، تو آپ کو دوبارہ وضو کرنے کی کوئی ضرورت نہیں. اور اگر آپ کا وضو ٹوٹ گیا ہو تو سونے سے پہلے وضو کر لیجئے گا اور بیڈ پر جا کے یہ وظیفہ پڑھنا سٹارٹ کیجئے گا. سب سے پہلے آپ کو، جیسے ہم نے بتایا 300 بار آپ کو پڑھنا ہے نا یا رحیمو، تو اس سے پہلے آپ کو سب سے پہلے پڑھنا ہے 3 بار درود شریف. کوئی بھی درود شریف پڑھ لیجئے، جو درود بھی آپ کو یاد ہو، چاہے تو صلی اللہ علیہ وسلم، یہ بھی ایک درود ہے، اسے بھی پڑھ لیجئے. اور 3 بار اسے پڑھنے کے بعد 300 بار پڑھیے یا رحیمو، اور آخر میں 3 بار درود شریف پھر سے پڑھ لیجئے. پھر سے آسانی سے سمجھیے، 3 بار درود شریف پڑھیے. 3 بار درود شریف پڑھنے کے بعد آپ کو 300 بار 300 ٹائمز یا رحیمو پڑھیے. پھر آخر میں بھی 3 بار درود شریف پڑھیے. صرف ایسے پڑھنا ہے، ایک رات پڑھ کر سو جائیے انشاءاللہ عز و جل. اس کے بعد جو ہے اگلے دن آپ کمال دیکھیں گے اور دھیرے دھیرے آپ کمال دیکھتے جائیں گے انشاءاللہ عز و جل. اللہ پاک کی قدرت، اللہ کا کرشمہ آپ دیکھتے جائیں گے، کیسے اللہ پاک آپ پر رزق کی بارش کر دیتا ہے. بس آپ اس وظیفے کو کیجئے انشاءاللہ عز و جل، پورے دل سے کیجئے. وظیفہ کرنے کے دوران اپنے مقصد کو بھی ذہن میں رکھیے گا اور دعا مانگ بھی لیجئے گا. چاہیں تو دعا نہ مانگے تو کوئی حرج نہیں ہے، لیکن دعا مانگ لے، چھوٹی سی بھی دعا مانگ لے، مولا میرے رزق میں برکت عطا فرما، میرے گھر کی پریشانیوں کو، تنگی کو دور فرما. ہم دعا کریں گے اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیاں دور فرمائے، آپ کے رزق میں خوب اضافہ ہو اور آپ کے رزق حلال کھانے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین. اپنا اور اپنے محبت کرنے والوں کا بہت خیال رکھیے. میں حافظ رضوان رضا قادری انشاءاللہ تعالی ایسی پیاری پیاری ویڈیوز کے ساتھ ملتا رہوں گا. دعاؤں کی گزارش. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ حافظ.